السلام علیکم دوستوں، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ضمیر مسقط، اور ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک شیئر کیجیے۔ آج ہم جا رہے ہیں خندق بیچ، جو کہ مسقط سے آدھے گھنٹے کی دوری پر ہے۔ یہ بھی عمان کے فیمس بیچوں میں سے ایک بیچ ہے، بہت سے لوگ چھٹی اور ویکینڈز پہ گھومنے کے لیے یہاں پر جاتے ہیں۔ اگر کبھی آپ عمان آ رہے ہیں تو یہ بیچ کو کمپلسری وزٹ کریں۔ اور فائنلی ہم پہنچ چکے ہیں خندق بیچ۔ اور گاڑی کو یہاں پارک کر کر ہم چلتے ہیں بیچ کی طرف۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت بیچ ہے، سوئمنگ کے لیے بہت اچھی جگہ ہے۔ یہ چلتے ہیں بوٹ چڑھنے کا مزہ لیتے ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ سمندر کے بہترین نظارے۔ یہاں سے چھوٹی دور پر ایک سیکرٹ آئلینڈ ہے، چلیں گے ہم اس آئلینڈ پر اور وہاں کے نظارے دیکھ کر پھر واپس آئیں گے۔ چلیے،
और फाइनली हम पहुंच गए हैं आइलैंड की तरफ, देख सकते हैं आप लोग। बेहतरीन व्यू है, आप कभी भी इधर खंदा बीच पे आए तो या आइलैंड पे ज़रूर आइए। और वापसी का टाइम हो गया है, चलिए वापस चलते हैं यहाँ से। और ऐसे वीडियोस के लिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में बताइए और आप ओमान में कौन से प्लेसेस देखना चाह रहे हैं। शुक्रिया।